بسم الله الرحمن الرحيم. وبه إليه قال حدثني يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن أيوب عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما دخل ابنه عبد الله بن عبد الله وظهره في الدار فقال إني لا آمن أن يكون العام بين الناس قتال فيصدوك عن البيت ولو أقمت. فقال قد خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش بينه وبين البيت فإن يحل بيني وبينه أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ثم قال أشهدكم أني قد أوجبت مع عمرتي حجا. قال ثم قدم فطاف لهما طوافا واحدا. देखो यहाँ निशान लगा लो मकदमा
فطلاف الأوقات طلافا واحدا القدوم تبقى تيب طواف يعني طواف قدوم وطواف عمرة تيب طواف وبه إليه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما أراد الحج عام نزل الحجاج بابن الزبير فقيل له إن الناس كائن بينهم قتال وإنا نخاف أن يصدوك فقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة إذن أصنع كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أشهدكم أني قد أوجبت عمرة ثم خرج حتى إذا كان بظاهر البيداء قال ما شأن الحج والأمرة إلا واحدا أشهدكم أني پابندی عمری کی پابندی ایک ہے پابندی کیا ما شان الحج والعمرۃ الا واحد حج اور عمرے سے ایک ہی طرح حلال ہونا ہے اشہدکم انی قد اوجبت حجا مع عمرتی واحدا هدیا اشتراه بقدید ولم یزید علی ذلک فلم ينحر ولم يحل من شيء حرم منه ولم يحلق ولم يقصر حتى كان يوم النحر ونحر وحلق ورأى أن قد قضى طواف الحج والأمرة بطوافه الأول طواف الاول طواف القدوم طواف القدوم میں طواف عمرہ بھی آیا طواف عمرہ میں طواف القدوم کے طواف الاول یہ جو روایات میں آتا ہے القارئ طارق یعنی طواف الواحد اس کا مطلب یہ ہے للتحلیل یا اس کا دوسرا مطلب یہ ہے یطوف طواف واحدا عند القدوم ایک طواف تو یہ مطلب نہیں ہے کہ قارن ایک طواف کرے گا یہ تو متواتر کے خلاف ہے اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین طواف یقینی کیے جس وقت پہنچے تو طواف کیا طواف زیارت کیا طواف وداع کیا یہ تو اس سے جو حدیث بنی ہوئی یہاں بھی طواف اول کا ذکر آ گیا طواف عرق وجود طواف میں وضو ضروری ہے اگر طواف قدوم بغیر وضو کیا تو صدقہ دے گا اگر طواف زیارت بغیر وضو کیا تو کم ہے میں صلاح سکی نہیں تھی طواف وضو کے بغیر ہوتا ہی نہیں کیونکہ عدم ہے نہ ہونے کے برابر ہے
سے دونوں روایتیں ہیں, ایک روایت ہماری طرح, ایک روایت ائمہ ثلاثہ کے ساتھ. حدثنا احمد بن عيسى قال حدثنا الوالد قال اخبرني عن الحارث بن محمد بن عبد الرحمن بن نافع القرشي انه سال عروه بن الزبير محمد بن عبد الرحمن نے عروه بن الزبير سے سوال کیا. کیا سوال کیا؟ دو سوال. ایک سوال یہ ہے, ایک آدمی اگر احرام, اگر حج کا احرام باندھ دے تو پھر طواف کے ساتھ حلال ہوگا؟ تو بتلائے کہ طواف کے ساتھ حلال نہیں ہوگا جب تک پورا حج نہ کرے. دوسرا سوال یہ کیا, هل يفسخ الحج بالعمرة, کیا حج کو عمرے کے ساتھ فسخ کیا جائے گا؟ انہوں نے فرمایا نہیں, حج کو عمرے کے ساتھ فسخ کرنا یہ صرف صحابہ کرام کے لیے تھا, اس کے بعد یہ منسوخ ہے. جیسے بلال رضی اللہ عنہ کی روایت سے ثابت ہے, حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت سے ثابت ہے کہ فسخ الحج من العمرة انما كان للوقت الذين جاءوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. یہ دو سوال فرمایا. فقال قد حج النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرتني عائشة أن أول شيء بدأ به حين قدم أنه توضأ من محل ترجمة ثم طاف بالبيت ثم لم تكن عمرة مكان الحج وعمر حج بلغ منك ثم حج أبو بكر فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة أي مكان الحج ثم عمر مثل ذلك ثم حج عثمان فرأيت أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة مكان الحج ثم معاوية وعبد الله بن عمر ثم حجت مع أبي الزبير. پھر عروہ نے کہا میں نے اپنے والد زبیر کے ساتھ حج کیا, زبیر ابن عوام. فکان اول شیء بدا به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرته ورأيت المهاجرين والأنصار يفعلون ذلك فلم تكن عمرته ثم آخر من رأيته على ذلك ابن عمر. آخر من ابن عمر في جيدية وعمر كو حج كي لك نبي لك ثم لم ينقضها عمرته پھر نہیں توڑا ابن عمر نے تھا حج کو عمرتا عمرے کے ساتھ, ایسا نہیں کہ حج کو توڑا عمرے کے ساتھ. هذه الراجحة حجة العمر. ولي هذا ابن عمر عزته فلا يسأل. ابن عمر سے یہ ڈرتے ہیں, ہم سے سوال نہیں کرتے, ہم سے سوال کرتے ہیں. ولا احد ممن بدا, لا احد عطف ہے لم ينقص کے فاعل پر, لم ينقص ولم ينقض احد من محمد, اور نہیں توڑا دوسرے لوگوں نے جو گزرے ہیں, انہوں نے عمرے کو حج کے ساتھ نہیں, انہوں نے حج کو عمرے کے ساتھ نہیں توڑا. ما كانوا يبدؤون بشيء حين يذرون اقدامهم من الطواف بالبيت. یہاں دو نسخے ہیں, ایک نسخے میں حین ہے, ایک نسخے میں حتیٰ یذرون اقدامهم ہے. اگر حتیٰ کا نسخہ ہو جیسے آپ کے نہر میں لکھا ہے حتیٰ, تو پھر معنی یہ ہے ما کانوا یبدؤون بشیء
کنٹرول نہیں کرتے تھے کسی چیز کے ساتھ، یہاں تک کہ رکھتے تھے قدم میں نہ طواف طواف بیت میں، جب تک طواف بیت میں قدم نہیں رکھتے تھے تو کسی اور کام کو نہیں کرتے تھے، سب سے پہلے یہ کام کرتے تھے۔ تو اس عبارت کا خلاصہ یہ ہوگا، لم يبدأوا بشيء آخر حتى يذروا الأقدام في التراب، کسی اور چیز کے ساتھ شروع نہیں کرتے تھے یہاں تک کہ قدم رکھتے تھے طواف میں، یہ اگر حتیٰ ہو، اور اگر ہی نہ ہو تو پھر ترجمہ یہ ہوگا مکانوں جب تک ان کے کسی چیز سے شروع نہیں کرتے تھے، اول میں طواف بیت، یہ اول مقدر ہو جائے گا، اول میں طواف بیت، طواف بیت سے پہلے یہ نیا قانون اقدام، جب اپنے قدم کو رکھتے تھے، جب اپنے قدم کو رکھتے تھے ما كانوا يبدأون بشيء أول من الطواف، طواف سے پہلے کسی چیز پہ ہاتھ قدم نہیں رکھتے تھے، اول مقدر ہو جائے گا، جیسی دوسری روایت میں اول موجود ہے۔ اور کیا معنی یہ ہے ما كانوا يبدأون بشيء اور من الطواف، اس سے پہلے متغیرین مقدر ہے، مکان جب تم نشیت متغیر من الطواف، کسی چیز سے شروع نہیں کرتے تھے طواف کے علاوہ، تین یدعون اقدامهم جب قدم رکھتے تھے، جب قدم رکھتے تھے تو طواف کے علاوہ کسی چیز سے شروع نہیں کرتے، متغیر مقدر، یا اول مقدر یا متغیر مقدر ہے۔ لا يحلون قد رأيت أمي وخالتي، أمي أسماء رضي الله عنها، خالتي عائشة رضي الله عنها، إن تقدمان لا تبدأان بشيء أول من البيت تطوفان به، وإنهما لا تحلان، ترى حلال هي هوتي في الطواف، صرف طواف سے حلال ہونا نہیں ہے، سب سارے کام کرنا پڑتا ہے۔ اخبرتنی امی انها احلت هي حضرت اسماء اختها عائشہ، زبیر فلان فلان کی عمر تھی، فلما مسح الرکن، جب انہوں نے مسح کیا الرکن حجر اسود کو، پھر طواف زیارت، طواف زیارت کے ساتھ بلو حلال ہو گئے۔ باب وجوب الصفا والمروة وجعل من شعائر الله، وبه لي قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن زهري قال أروة سألت عائشة رضي الله عنها فقلت لها أرأيت قول الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فوالله ما على أحد جناح أن لا يطوف بالصفا والمروة. قالت بئس ما قلت يا ابن أخي، إن هذه لو كانت كما أولتها عليه كانت، لا جناح عليه أن لا يطوف بهما، ولكنها أنزلت في الأنصار، كانوا قبل أن يسلموا يهلون لمنات الطاغيات التي كانوا يعبدونها عند المشلل، فكان من أحل يتحرج أن يطوف بالصفا والمروة، فلما أسلموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، قالوا يا رسول الله إنا كنا نتحرج أن نطوف بالصفا والمروة، فأنزل الله إن الصفا والمروة من شعائر الله الآية،
قالت عائشة رضي الله عنها وقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم الطواف بينهما فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما. ثم أخبرت أبا بكر بن عبد الرحمن فقال إن هذا العلم ما كنت سمعته ولقد سمعت رجالا من أهل العلم يذكرون أن الناس إلا من ذكرت عائشة رضي الله عنها ممن كان يهل المنات كانوا يطوفون كلهم بالصفا والمروة، فلما ذكر الله الطواف بالبيت ولم يذكر الصفا والمروة في القرآن قالوا يا رسول الله كنا نطوف بالصفا والمروة وإن الله تعالى أنزل الطواف بالبيت فلم يذكر الصفا، فهل علينا من حرج أن نطوف بالصفا والمروة؟ فأنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله الآية. قال أبو بكر رضي الله عنه فاسمعوا هذه الآية نزلت في الفريقين كليهما في الذين كانوا يتحرجون أن يطوفوا في الجاهلية بالصفا والمروة والذين يطوفون ثم تحرجوا أن يطوفوا بهما في الإسلام من أجل أن الله أمر بالطواف بالبيت ولم يذكر الصفا حتى ذكر ذلك بعدما ذكر الطواف بالبيت. الصفا والمروة واجب هي احنا في نيتي واجب هي و في طريق مكنيتي مرض إمام شافعي أبو حنيفة بكي أي فيصلة سكينتي مرض هي صفا اور مروا لازم ہے. صفا کا مطلب صاف پتھر اور مروا کا مطلب چمکتا ہوا پتھر. ایک پتھر ہے جس کو آدمی دھوپ میں دیکھ لے سورج میں دیکھ لے تو وہ چمکتا ہے اس کو کہتے ہیں مروا. اور مروا جو نام ہے وہ مبالغہ کے لیے ہے بہت چمکتا ہوا پتھر کے معنی میں مروان حکم پتھر صفا مروا لازم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صفا پر چڑھتی تھی یا دوسری لوگ صفا پر چڑھتے ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده يقول لا إله إلا الله وحده من جل وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اب یہاں حضرت عائشہ سے سوال ہوا کہ جب صفا اور مروہ لازم ہے ضروری ہے تو پھر لا جناح کا لفظ کیوں آیا؟ لا جناح علیہ ایت تو مفقہما. تو اس کی تین جوابات ان احادیث میں آئے. ایک جواب یہ ہے انصار میں سے اکثر جب عبادت کرتے تھے تو وہ مشلل کے پاس عبادت کرتے تھے دوسری جگہ تو ان کی عبادت کی جگہ مشلل کے پاس تھی تو ان کے ذہن میں اور دماغ میں آیا کہ صفا مروہ ہماری عبادت کی جگہ نہیں ہے اس میں حرج سمجھتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے عقیدے کی اصلاح کے لیے لا جناح فرمایا لا جناح اے لا حرج تم حرج سمجھتے ہو اس میں کوئی حرج نہیں بلکہ واجب ہے. ایک نمبر دو لا جناح اس لیے آیا بعض لوگ کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے طواف کا ذکر فرمایا اور حج اور سعی کا ذکر نہیں فرمایا قرآن کریم میں. قرآن کریم میں یہ تو ہے وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ لیکن وَلْيَطَّوَّفُوا کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ وَلْيَسْعَوْا بَيْنَ الصَّفَا وَالْمَرْوَةِ
اسمِ حرم سمجھتے تھے کیا ہم سفر مروہ کر لیں یا نہ کریں. اللہ تعالیٰ نے لا حرج فرمایا ان کی تردید کے لیے, جس کو تم حرج سمجھتے ہو اس میں حرج نہیں بلکہ واجب ہے. نمبر تین, لا حرج اس لیے آیا کہ بعض لوگ کہتے تھے کہ صفا اور مروہ یہ جاہلیت کے شعائر میں سے ہیں, یہ جاہلیت کا کام ہے, ہم وہاں کرتے تھے تو اس میں حرج سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس میں کوئی حرج نہیں, تم کس کو جاہلیت کا کام سمجھتے ہو, لیکن حقیقت میں ابراہیم علیہ السلام کا کام ہے, ان کی بیوی کا کام ہے, ان کی عبادت ہے. یہ تین وجوہات ہیں جو آپ پڑھیں گے آئندہ صفحے میں. اور کچھ یہاں یقیناً صفا اور مروہ, فاس کہتے ہیں صفا کو صفا کہتے ہیں, آدم صفی اللہ وہاں کھڑے ہوئے تھے, مروہ کو مروہ کہتے ہیں اس کے کہ مرحا حضرت حوا وہاں کھڑی ہوئی تھی, دونوں کی ملاقات ہو گئی تھی. ان شاء اللہ یہ اللہ تعالیٰ کی دین کی علامات ہے. شاعر شعیرت کی جمع یا شاعرت, اس کے معنی ہے سائن بورڈ, وہ سائن بورڈ کی طرح ہے. شاعر ان کو کہتے ہیں جن کو دیکھتے ہی, جن کو دیکھ کر آدمی شعور محسوس کرے, محسوس کرے کہ یہ دین کا اہم کام ہے. اس نے حج اور عمرہ کیا تو اس پر گناہ نہیں ہے کہ طواف کرے, اللہ کسی پر گناہ نہیں کہ طواف نہ کرے, حالانکہ یہ نہیں میں تو میرے طواف کرنے میں حرج نہیں اور طواف نہ کرنے میں حرج ہے کیونکہ واجب ہے. لا یتوب آیا ہے, لا یتوب نہیں آیا ہے, ان یتوب آیا ہے, یہ نہیں فرمائے طواف نہ کرنے میں حرج نہیں, بلکہ یہ فرمائے طواف کرنے میں حرج نہیں اور طواف واجب ہے. یہ انصار میں نازل ہوا اسلام سے پہلے لوگ احرام باندھتے تھے منات کے لیے, منات اس مسلح میں اطواریت یعنی لل جماعت اطواریت, اس جماعت کے لیے جو جماعت گمراہ ہے, یا منات منصوب ہے ساقیت واقعہ صفت ہے, وہ منات جو لوگوں کو گمراہ کرتا ہے, گمراہی کا سبب ہے. عبادت کرتے تھے مسلم کے پاس, کان من اہل یتحرج من یطوف من یطوف بالصفا والمروہ, جو احرام باندھتے تھے وہ حرم سمجھتے تھے کہ صفا مروہ میں طواف کرے کیونکہ ان کے مقام عبادت نہیں. مسلمان ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ ہم تو متحرج و حرج سمجھتے ہیں, گناہ سمجھتے ہیں صفا اور مروہ پر طواف کریں, اگر ہم جاہلیت کے زمانے میں صفا اور مروہ کی طواف کو گناہ سمجھتے تھے اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کی جگہ نہیں تھی جاہلیت میں, ورنہ متحرج پھر جاہلیت. اللہ تعالیٰ نے ان صفا والمروہ من شعائر اللہ نازل کیا, شعائر اللہ سے خود پتہ چلتا ہے کہ واجب ہے, کیونکہ جو شعائر اللہ میں سے ہو اس کو چھوڑنا غلط اور اس کا کرنا لازم. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت اور طریقہ بنایا طواف کرنے کا, دونوں میں
اس کسی کی لیے جائے نہیں تو طلاق کو چھوڑ دے. پھر میں نے ابوبکر ابن عبدالرحمن کو خبر دی, اخبر تو یعنی زہری, زہری نے خبر دی. فقال ابوبکر نے کہا ان هذا العلم ما كنت سمعته, یہ معلومات میں نے نہیں سنی, یہ توجہ میں نے نہیں سنی. ان هذا العلم ما سمعته, اور میں نے کچھ لوگوں سے سنا, ذکر کرتے تھے کہ لوگ یعنی سب لوگ اندر الناس جميع الناس الا من ذكرت عائشہ, سوائے ان کے جو عائشہ نے ذکر کیا. ان من كان يريد المناط, جو مناط کے لیے احرام باندھتے تھے عائشہ نے ذکر کیا, جو منات کے لیے احرام باندھتے تھے تو ان کے علاوہ سب لوگ صفا فرما کرتے تھے. ہاں وہ صفا فرما نہیں کرتے تھے جو منات اور مشلل والے تھے. طواف بالصفا والمروة کرتے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے طواف بالبیت کو نازل کیا, ولیت کو وضو بالبیت رہا کیا, تو صفا کا ذکر نہیں کیا. بس کیا ہماری اوپر حرج ہے کہ طواف بالصفا والمروة کرے؟ یہ وہ دوسری حکمت ہے, کیونکہ اللہ نے ذکر نہیں کیا تو ہم حرج سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ان الصفا والمروة. ابو بکر فرماتے ہیں, ابو بکر کے جاپ الرحمان اسمع هذه الآية, بس میں سنتا ہوں کہ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی دونوں فریق پر, یعنی ان لوگوں میں بھی جو منات کی عبادت کرتے تھے اور ان لوگوں کے بارے میں بھی جو کہتے ہیں کہ صفا مروا کا ذکر قرآن میں نہیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نازل کیا. لوگوں میں جو حرج سمجھتے تھے کہ طواف کرے جائیے اپنے صفا مروا پر, ان لوگوں میں جو طواف کرتے تھے سنت تفرج اگر حرج سمجھتے تھے گناہ سمجھتے تھے کہ طواف کرے اسلام میں, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے امر بال طواف کا بیت کیا صفا کا ذکر نہیں کیا. یہاں تک کہ بعد میں اللہ نے طواف بال بیت کو ذکر کیا اور صفا بھی ذکر کیا. حتی ذکر ذالک, یعنی حتی ذکر السعی, ذالک السعی بعدما ذکر الطواف بالبیت. ما جاء فی السعی بین الصفا والمروة, اس باب میں تیسری توجیہ بیان کرتے ہیں. یہ جاہلیت کے شعائر, شعائر میں سے کیا اس میں حرج سمجھتے تھے تو اس لیے لا جناح کا لفظ آیا. اور باب ما جاء فی السعی, اس میں ایک تیسری حکمت بیان کرتے ہیں, اور نمبر دو ترجمہ کا مقصد سعی کا محل بیان کرنا ہے کہ کہاں سے کہاں تک ہے. عمر فرماتے ہیں کہ سعی بنی عباد کے دار سے لے کر, دار کا مطلب محلہ, الى شقاق بنی ابی حسین, بنی ابی حسین کی گلی تک ہے گلی. وبه إليه قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طاف الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا, وكان يسعى بطن المسيل إذا طاف بين المسيل.
اور ابھی سیلاب ویلاب کا پانی نہیں بہتا اس کو کہتے ہیں بین المیلین الاخضرین، میلین اخضرین کے درمیان، وطن کا مطلب درمیان، مسیل کا مطلب پانی بہنے کی جگہ. اذا طاف بين الصفا والمروه فقلت لناف اكان عبد الله يمشي اذا بلغ الركن اليماني؟ قال لا، الا ان يزاحم على الركن فانه كان لا يدعه حتى يستلمه. يعني عبد الله ركن يماني کے پاس تیز چلتے تھے، دوڑتے تھے، پھر لائی کے ترش ہو تو پھر آہستہ ہو جاتے تھے تاکہ حجر اسود کو بوسا دے یا حجر اسود کو ہاتھ لگا دے. وبه إليه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمر بن دينار قال سألنا ابن عمر رضي الله عنهما عن رجل طاف بالبيت في عمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أن يأتي امرأته، فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة سبعا وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وسألنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما فقال لا يقربنها حتى يطوف بين الصفا والمروة. نماز پڑھی اور صفا مروہ کیا اور درمیان میں حلال نہیں ہوئی. اور ہم نے جابر سے سوال کیا، انہوں نے صراحت کے ساتھ کہا لا یقربنها حتى یطوف بین الصفا والمروہ. انہوں نے فرمایا پہلے مروہ بعد میں مروہ، وہ پہلے ہے حمزہ بعد، مروہ پہلے، مروہ بعد. وبه إليه قال حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف بالبيت ثم صلى ركعتين ثم سعى بين الصفا والمروة ثم تلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. جس میں حکمت نمبر 3 ہے بلا جناح کی افعال. وبه إليه قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عاصم قال قلت لأنس بن مالك رضي الله عنه أكنتم تكرهون السعي بين الصفا والمروة؟ فقال نعم، لأنها كانت من شعائر الجاهلية حتى أنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتطوف بهما. ابھی اس میں یہ حکمت آ گئی، کیا تم سعی پسند نہیں کرتے ہو؟ نہیں کرتے تھے. فقال نعم، ہم سعی کو پسند نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ وہ جاہلیت کے شعائر میں سے تھا، جاہلیت علامات میں سے. اللہ تعالیٰ نے ان میں صفا پر مروا نازل فرمایا، یہ تیسری حکمت ہو گئی. یہ شعائر جاہلیت نہیں، ابراہیم علیہ السلام کا کام ہے. ابراہیم علیہ السلام نے سعی کی صفا اور مروا کے درمیان، یا اس لیے مینے اخترین کے درمیان دوڑی، شیطان صاحب نے آیا وسوسہ کرنے کے لیے وہ دوڑی، یا حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ وہاں دوڑی تھی، اس لیے وہاں پہنچنے کے بعد بچہ نظر نہیں آتا تھا تو وہاں دوڑی، اور پھر جب چڑھ گئی تو بچہ نظر آیا، تو بچہ تڑپ رہا ہے پیاس کی وجہ سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمزم کا انتظار فرمایا،
تین حکمتیں ہو گئی. حکمت نمبر ایک, انصار کہتی تھی یہ ہمارا مقام عبادت نہیں, اللہ نے فرمایا سبو. نمبر دو, قرآن میں ذکر نہیں. نمبر تین, یہ عادات جاہلیت میں سے. حدثنا علی بن عبد اللہ وبه إليه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال إنا سعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبيت وبين الصفا والمروة ليري المشركين قوته. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین چکروں میں دوڑے تھے, جس سے معلوم ہمیشہ ہے. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام اور حضرت حاجرہ وہاں نیلے احضر کے درمیان دوڑی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس حکم کو بھی باقی رکھا کہ تم وہاں دوڑتے جاؤ, اگر کوئی اشکال کرے پھر تو عورتوں کو دوڑنا چاہیے, اس لیے کہ عورت دوڑی تھی. لیکن عورت کو دوڑنے کا حکم نہیں نیلے اخضر کے درمیان, مرد کو حکم ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ عورت کا دوڑنا اضطراب اور مجبوری کی وجہ سے تھا, اس لیے عورتوں کو نہیں دوڑنا چاہیے اور مردوں کو دوڑنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دوڑنا طلب رزق کے لیے تھا. اس لیے طلب رزق کے لیے کہ بچہ مر رہا ہے, اور طلب رزق مردوں کا کام ہے عورتوں کا کام نہیں ہے. اس لیے مردوں کو دوڑنا چاہیے نہ کہ عورت. اگر کوئی کہے ہم طواف بیت اللہ کیوں کرتے ہیں پورا چکر, اس میں اشارہ ہے کہ دین کے پھیلانے کے لیے ہم پوری دنیا کا چکر لگاتے ہیں. اور سعی بین الصفا والمروہ پوری دنیا کا نہیں, یہاں سے یہاں, یہاں سے یہاں بول نہیں. اس میں اشارہ ہے کہ رزق کی طلب کرنے کے لیے ہم دوڑ کوشش کریں گے, لیکن پوری دنیا کے گھومنے کی ضرورت نہیں ہے, بقدری ضرورت. زاد الحمیدی قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال سمعت عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما مثله. باب تقضي الحائض المناسك كلها إلا الطواف بالبيت وإذا سعى على غير وضوء بين الصفا والمروة. وبه إليه قال حد فلا يمنعو فلا يمتنعو, یہ منع نہیں ہے. فیجوزو, یہ جائز ہے. یعنی وضو طواف کے لیے ہے, وضو سعی کے لیے ضروری نہیں ہے. اگر کسی اور کوئی عورت اس نے طواف کیا بیت اللہ کا, پاک تھی, پھر جیسے اس نے سعی شروع کی تو اس کو حیض آیا, تو حیض کی حالت میں سعی کر لیں, اس لیے کہ اس کے لیے طہارت شرط نہیں ہے. ہاں, سعی مرتب ہے طواف پر تو وضو کرنا چاہیے, لیکن اگر عورت ہے اور اس کو حیض آیا تو اس کی سعی ہو جائے. حسن بصری کے لیے تین صفا مروہ کے لیے بھی طہارت ضروری ہے. وبه إليه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت قدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة. قالت فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال افعلي كما يفعل الحاج غير أن لا يطوفي بالبيت حتى تطهري. تو توفی بالبیت حتی تطہوری, یہاں تک پاک ہو جائے, اور مسلم میں حتی تغتسلی. وبه إليه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب ها وقال لي خليفة حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا حبيب
الحبيب المعلم عن أطاين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه بالحج وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة وقدم علي رضي الله عنه من اليمن ومعه هدي فقال أحللت بما أحل به النبي صلى الله عليه وسلم فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من كان معه الحجي فقالوا ننطلق إلى منى وذكروا أحدنا يقطر منيا منی ٹپکتی ہوگی یعنی قریب قریب زمانے میں جمع کیا فبلغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فبلغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال لو استقبلت من امری ما استدبرت ما احتیت ولولا ان معی الحج لأحللت اس کی کئی معنی ہیں ایک یہ ہے اگر مجھے پہلے سے معلوم ہوتا اپنا کام جو بعد میں معلوم ہوا میں قربانی نہ لاتا وہ کیا ہے کہ مجھے بعد میں معلوم ہوا اگر پہلے سے معلوم ہوتا کہ آپ کے اوپر حلال ہونا سکین ہے تو میں قربانی نہ لاتا اور میں بھی حلال ہو جاتا اگر مجھے معلوم ہوا جو بات پہلے معلوم ہوتا جو بعد میں معلوم ہوا من ثقل التحلیل علیکم تو تحلیل تمہاری اوپر سکین ہے نمبر دو استقبل تو میں امری مستقبل ہوں اگر پہلے سے معلوم ہوتا کہ قربانی مانع من الحل ہے تو میں اپنے ساتھ قربانی نہ لاتا اور میں بھی حلال ہو جاتا نمبر تین اگر مجھے پہلے سے معلوم ہوتا کہ حج کو توڑنا ممنوع ہے تو میں اپنے ساتھ قربانی نہ لاتا اور میں حج کو توڑتا اور عمرہ کرتا لیکن قربانی کی وجہ سے اب نہیں کر سکتا نمبر چار اگر مجھے پہلے سے معلوم ہوتا تو بعد میں معلوم ہوا وہ کیا ہے میں نے کراہت انفرادی کو کہ تم اکیلے ہو گئے مجھ سے تو یہ تمہاری اوپر ثقیل ہو گئے تم اکیلے ہو گئے یعنی تم حلال ہو میں حلال نہیں ہوں اگر مجھے پہلے سے معلوم ہوتا میں نے کراہت انفرادی کو تو میں قربانی نہ لاتا تو میں بھی حلال ہوتا پھر سب حلال ہوتے یہ چار ولولا ان معی الحجی لأحللت وحاضت عائشہ وحاذت عائشة رضي الله عنها فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف بالبيت فلما طهرت طافت بالبيت قالت يا رسول الله تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم فاعتمرت بعد الحج وبه إليه قال حدثنا مؤمل بن هشام قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن حفصة قالت كنا نمنع عواتقنا أن يخرجن فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف فحدثت أن أختها كانت تحت رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 غزوة وكانت أختي معه في 6 غزوات قالت كنا نداول كالماء نقوم على المرضى فسألت أختي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت هل على إحدانا بعث إن لم يكن لها جلباب أن لا تخرج قال قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين فلما قدمت أم عطية سألتها أو قالت سألناها قالت فكانت لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا
إلا قالت بيبا. فقلت أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا قالت نعم بيبا يا بابي بأبي. فقالت فقلت العواتق غير شاد شرا فذبات الخدود فبين عواتق فذبات الخدود فرد نشي والكبير ويشهد الخير ودعوة المسلمين وتغتسل الحوية المصلى لما اللي ترجم. فقلت هذا حائز فقالت طوالي ستشهد عرفة وتشهد كذا وتشهد كذا.